अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पौने 2 माह के बाद आज फिर अवामी अदालत में पहुंच गई है। इमरान खान साहब ने आज सवाबी में जलसा आम से खिताब किया और ऐलान किया कि अगर उन्हें इंसाफ ना मिला तो वो फिर सड़कों पर निकलेंगे। और दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो जरदारी के 4 मुतालबात पर हुकूमत को दी गई डेडलाइन भी करीब आ रही है। 27 दिसंबर करीब आ रहा है और आसिफ जरदारी ने अब से कुछ देर कबल मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात की है, जिसमें पंजाब की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। आने वाले दिनों में मुल्की सियासी हालात किस रुख जाएंगे और नया सियासी मंजरनामा क्या होगा, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे आज के शो के 3 सेगमेंट्स में फवाद चौधरी साहब, तर्जुमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और हमें सेनेटर निहाल हाशमी साहब ज्वाइन करेंगे कराची से, रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के, जबकि लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं शौकत बसरा साहब, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। सबसे पहले बढ़ेंगे फवाद चौधरी साहब की जानिब। चौधरी साहब, आज खान साहब ने जो ऐलान किया है कि उन्हें इंसाफ ना मिला तो वो सड़कों पर निकलेंगे, ये ऐलान अदालत पर दबाव डालने की कोशिश नहीं है क्या, चूंकि आने वाले हफ्तों में समाअत भी होने जा रही है सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस की? देखिए, पहली बात तो ये है कि पीटीआई एक पॉलिटिकल पार्टी है। पॉलिटिकल पार्टी जो है वो लोगों के साथ ही जाती है, लोगों के पास अपना मुकदमा ही दे के जाती है, और अल्टीमेट आर्बिटर पॉलिटिकल पार्टी के लिए लोग हैं। तो हमने जो जंग लड़ी है वो अदालतों में भी लड़ रहे हैं, पार्लियामान में भी लड़ रहे हैं, लेकिन ये अगर कहा जाए कि लोगों के पास ना है तो ये तो फिर रियासत और सियासत ही की नफी हो जाएगी। और हमारा ये फर्ज है, हमारा ये काम है कि लोगों के सामने अपना जो मुद्दा है, अपना जो केस है वो रखें और लोगों से उनकी राय लें। लेकिन इमरान खान ने किया कि अपनी लोगों के पूछा कि आपके ख्याल में पनामा पेपर्स में नवाज शरीफ साहब और उनका खानदान गुनाहगार है, गिल्टी है या नहीं, और 100% लोगों ने आगे से कहा कि जी वो है। फिर उन्होंने पूछा कि इसमें सजा होगी उन्हें कि नहीं, और पूरे मजमे ने कहा नहीं होगी। अब आप अंदाजा तहरीक इंसाफ के कारकुनान थे, सबने तो यही कहना था ना, वो तो अदालत साबित करेगी कि मुजरिम कोई है या नहीं है। लेकिन आप अंदाजा ये लगा ले कि जो पब्लिक कॉन्फिडेंस है इदारों पे वो कितना लो है, और इसका मतलब ये है कि जब तक आप लोग जो है वो नीचे ना, लोग जो है अपने हक के लिए बात नहीं। सही, अदालत में आपको याद होगा जब पहले आर्टिकल 184 में पिटीशन हुई थी तो वो सुनने से इनकार कर दिया था। बहरहाल ये जो पब्लिक था, पब्लिक दबाव था, पॉलिटिकल जो एक लोगों की शऊर था, उसने इदारों को मजबूर किया एहतसाब के लिए, वरना हम तो शुरू हुए थे कि नैब एहतसाब करे, कह रहे थे तो क्या ये एहतसाब करे, कोई तैयार नहीं था। तो क्या ये मायूसी का इजहार है सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस की आखिरी समाअत के दौरान आने वाले शॉर्ट ऑर्डर पर? मायूसी तो हुई है, इसमें तो कोई शुबा ही नहीं कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तमाम मुकदमा सुनने के बाद जिस तरह से केस जो है जन किया गया, उस पर बहुत मायूसी हुई, पूरे पाकिस्तान को मायूसी हुई, हमें भी मायूसी हुई। लेकिन अब ये नए चीफ जस्टिस साहब आए हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि नए चीफ जस्टिस साहब अपना जो अवामी एक इसके ऊपर इश्तियाक है मुकदमे के फैसले के ऊपर, और जो पब्लिक इंपॉर्टेंस का प्रॉब्लम इसमें जो इशू इन्वॉल्व है उसको डेफिनेटली सामने रखेंगे और फैसला करें। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद रहेगा। शौकत बसरा साहब, अभी आपकी और तहरीक इंसाफ की मंजिल तो एक ही है, टारगेट आपका है हुकूमत, रास्ते आपके अलग है, मंजिल आपकी एक ही है, तो आने वाले में क्या आपकी मंजिल जो है वो एक है तो रास्ते भी एक हो सकते हैं क्या तहरीक इंसाफ के साथ? समर भाई, आपका बहुत क्वेश्चन वैलिड है, क्यों नहीं हो सकते, क्योंकि और ख़ास तौर पे पीटीआई तो बार बार ये कहती थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवामी रवाबता मुहिम शुरू करे, जलसे जुलूस करे, सड़कों पर आए। तो उसके लिए हमने तो अपना, चूँकि पीपल्स तहरीक इंसाफ का एक अपना प्रोग्राम था, एक अपना एजेंडा था, उसके मुताबिक चल रहे थे। हमारे कायद बिलावल साहब ने शोधा रैली में ऐसे 4 महीने कबल अपने प्रोग्राम दिया था कि ये हमारे मुतालबात है, मान लिए जाएँ। आज के वक्त तक समर अब्बास, जब मैं आपका प्रोग्राम कर रहा हूँ, हुकूमत का हमारे से बिल्कुल कोई राब्ता नहीं है। तो अभी 27 में मेरे ख्याल 2 दिन बाकी रह गए हैं, परसों 27 है। आप देखेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे जोश और जज्बे के साथ, पूरी अपनी प्लानिंग के साथ सड़कों पर आ रही है। और बिल्कुल दुरुस्त कहा कि जब आपको पार्लियामेंट में भी आपको इंसाफ नहीं मिलता और आपके जो हुक्मरान हैं, ऐसे शाही खानदान से इनका तल्लक है, ऐसे ये शहजादे और शहजादियाँ हैं, इनके खिलाफ इदारे हरकत में नहीं आते वहाँ पे। और ये आप पनामा की बात करें, हमने पहले कहा था इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जनवरी फरवरी में इसका नमाज जनाजा पढ़ा दिया जाएगा। लेकिन और समर एक बात सुन लें, समर ये तो कादरी साहब ने कहा था समर नहीं, उनका जुमला था। ये वैसे पूरा पाकिस्तान कह रहा है, इसलिए कह रहा है कि आज तक पाकिस्तान की तारीख ये है
کہ میاں صاحبان کو ایسی مقدس گائے ہیں سمر، ان کے خلاف ادارے حرکت میں نہیں آتے، کہیں ان کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں آتا. اور میں آپ کو کہوں جو ہمارا عدالتی نظام ہے وہ ڈسکریڈٹ ہو چکا ہے، عوام کا عدالتوں پہ بالکل یقین نہیں رہا. میں کھل کے بات کرتا ہوں، باقی قانون دان بھی ہوں. آپ کو میں قرض کروں، یہاں پر نیب، یہاں پر ایف آئی اے، یہاں پر ایف بی آر، الیکشن کمیشن، تمام میاں صاحبان کے گھر کی لونڈیاں ہیں. اللہ کرے ہم سپریم کورٹ کو دیکھ رہے ہیں، لیکن قوم یہ سمجھتی ہے کہ میاں ابھی جو مریم بی بی ہماری بہن ہے. آپ نے بتایا کہ حکومت نے آپ سے کوئی رابطہ نہیں کیا، ابھی تک آپ سے حکومت نے کوئی رابطہ نہیں کیا ابھی تک. اب زرداری صاحب آئے ہیں، بلاول نے یہ کہا تھا زرداری صاحب کی مریم بی بی واپسی ہماری سے بہن پہلے ہے، کہ انہوں نے کہا کہ طوفان ٹل چکا. اور کچھ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں، آرمی کے ادارے کو بھی کر رہی ہیں اور عدلیہ کو بھی وہ ان پہ سوالیہ نشان کھڑا کر رہی ہیں. سعد رفیق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 27 بھی نکل جائے گی، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. پاکستان بڑے پیپلز confident پارٹی، پہلی بات میں آپ کو لایا عمل بتا دوں، ہم سولو فلائٹ نہیں لیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ہم جماعتوں کو ساتھ لے کر چلے، اور ویسے بھی اپوزیشن جو ہوتی ہے وہ ایک ہی جب مقصد ہے، جب پاناما کے چوروں کو پکڑنا ہے، ہم نے ماڈل ٹاؤن کے قاتلوں کو پکڑنا ہے، ڈاؤن لیگز کے ملزموں کو پکڑنا ہے، اور سب سے بڑھ کر خلق خدا کے لیے جو یہ دو بھائی ہیں جو عذاب بن چکے ہیں. مہنگائی بڑھ گئی ہے، بے روزگاری بڑھ گئی ہے، ہم تمام جماعتوں کو اعتماد میں لے رہے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ آج چودھری شجاعت حسین صاحب کی ملاقات ہو رہی ہے، مولانا سراج الحق صاحب، اے این پی، ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی. ہماری خواہش ہے کہ کنٹینر ایک ہو، بلاول صاحب درمیان میں کھڑے ہوں، رائٹ پہ ہمارے عمران خان صاحب ہوں، لیفٹ پہ مولانا سراج الحق ہوں، ایم کیو ایم ہو، اور ہمارے ساتھ تمام جماعتیں ہم نکلیں. اور اللہ نہ کرے اگر ان کی ہو کہ کنٹینر ایک نہیں ہونا چاہیے، کنٹینر الگ الگ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ فیصلہ کن جنگ کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے فیصلہ کر لیا ہے. سمر ہم 27 اس خواہش کا اظہار تو پہلے تحریک انصاف نے بھی ایک مرتبہ کیا تھا، لیکن پھر آپ آپس میں ہی ایک دوسرے کی طرف آپ صف آرا ہو گئے تھی، پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف. سمر میں آپ کو عرض کروں، تحریک انصاف میں فواد میں میرے بھائی ہیں، کبھی بھی تحریک انصاف نے، چلے ہمیں تو چھوڑ دیں، جماعت اسلامی اور آفتاب شیر پاؤ وہ ان کے اتحادی ہیں وہاں پر سرحد حکومت میں، وہ ان کے ساتھ نہیں گئے تھے. ہمیں کبھی انہوں نے جب جلسے جلوس شروع کیے انہوں نے ہمیں کانفیڈنس میں نہیں لیا. ایک دن ہمیں ٹی او آرز پہ ہم اکٹھے رہے، آنن فانن خان صاحب نے، چلے ہم اس کو ڈسکس نہیں کرتے، اب میں کوئی اختلافی بات بھی نہیں کرنا چاہتا. ان کا اپنا پروگرام تھا، ہمارا پروگرام یہ ہے کہ ہم تمام جماعتوں کو اعتماد میں لیں گے، اور ایک ایجنڈا ہے، ایک سوچ ہے، ایک پلاننگ ہے. اللہ کرے کنٹینر بھی ایک ہو جائے. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ رہے گا شوکت بشر صاحب اور فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ رہے گا. ایک بریک لیں گے، بریک سے آ کر ان دونوں باتوں کا جواب لیں گے نہال ہاشمی صاحب سے. ویلکم بیک. فواد چودھری صاحب، خان صاحب نے جب رائے بند میں جلسہ کیا تھا تو اس وقت خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ کوئی اب نہ جلسہ ہوگا نہ کوئی تحریک ہوگی اس کے بعد، لیکن آج کا جو اعلان ہے کہ دوبارہ سڑکوں پر نکلیں گے اگر انصاف نہ ملا تو کیا یہ ایک اور یو ٹرن نہیں ہے؟ دیکھیں، حکمت عملی جو ہوتی ہے نا وہ سرکمسٹانسز کے تحت ہوتی ہے. مثلا آپ کا جو ایک چور سپاہی کی ویڈیو گیم ہے نا، اس میں آپ کھیلتے ہیں، اس میں چور جو ہے وہ رائٹ گلی ہوتا ہے، لیفٹ گلی ہوتا ہے، دیواریں آتی ہیں وہ ٹاپنی ہوتی ہیں. تو یہ نہیں ہے کہ جدھر چور جو ہے وہ رائٹ ہو جائے اور آپ نے سیدھا پہ جانا ہے تو سیدھے چلتے جائیں گے، ظاہر ہے. تو جو سرکمسٹانسز ہیں وہ ڈکٹیٹ کرتے ہیں آپ کو اپنی حکمت عملی. ہم پاکستان میں آتے ہیں، پارلیمان سے بائیکاٹ کرتے ہیں. ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے کہ ہم نے بتانا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کا جو اسکینڈل ہے، جو میں نے آپ نے نہیں بنایا، پی ٹی آئی نے نہیں بریک کیا، عمران خان کا کوئی ذاتی پیسہ نہیں ہوا، یہ ایک انٹرنیشنل جو آئی سی آئی جے ہے انہوں نے یہ اسکینڈل بریک کیا، پیناما میں انہوں نے بتایا، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اب یہ آپ بتائیں کہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ پورا پاکستان کہے گا انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اس میں جو ثبوت آئے ہیں وزیر اعظم صاحب کو بتانا چاہیے کہ یہ ملینز آف ڈالر جو ان کے بچوں کے پاس ان کے پاس ہیں وہ کہاں سے آئے ہیں. یہ آپ کا پیسہ تو نہیں ہے نا، ہم تو آواز ریز کر سکتے ہیں، ہم آواز ریز کر رہے ہیں. یعنی کہ اب موومنٹ جو ہے وہ فل فلیج چلے گی آگے جا کے، پورے موومنٹ چلانی پڑے گی، موومنٹ چلائیں گے، جو کچھ کرنا پڑے گا وہ کریں گے. یہ اس کا منطقی انجام تک اس کو پہنچنا چاہیے. ٹھیک ہے ہاشمی صاحب، نہال ہاشمی صاحب، بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. آج عمران نے سوابی میں جلسہ عام سے خطاب کے دوران یہ اعلان کیا ہے کہ اگر انہیں انصاف نہ ملا تو وہ ایک مرتبہ پھر سڑکوں پر نکلیں گے. کیسے دیکھ رہی ہے نون لیگ اس اعلان کو خان صاحب کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران خان صاحب آزاد ملک کے شہری ہیں، ایک سیاسی جماعت کے لیڈر ہیں، ایک صوبے میں ان کی حکومت ہے.
وہ سڑک ان کی اپنی ہے، جب چاہیں آئیں نکلیں. اس سے پہلے بھی انہوں نے سڑک پہ نکل کے دیکھ لیا ہے، آئندہ بھی ان کو پتہ لگ جائے گا، کیونکہ پاکستان کے عوام نے پوری طرح سے انہیں مسترد کر دیا ہے. وہ اپنا بھی وقت ضائع کریں گے، اپنے سیاسی لوگوں کا بھی وقت ضائع کریں گے، اور ان کو اس وقت وہ سڑکوں پہ نہیں نکلے جب 2 نومبر کو بنی گالا میں ایک کارکن بیچارے آ کے سڑکوں پہ سو رہے تھے اور بھوکے پیاسے تھے، مگر وہ اتنی ہمت نہیں کی انہوں نے کہ وہ باہر نکلتے، کارکنوں کے ساتھ کھڑے ہوتے. تو انہوں نے لوگوں کو بڑا مایوس کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مایوس جو لوگ ہوتے ہیں اور جو لوگ خوفزدہ لوگ ہوتے ہیں، سیاست ان کے لیے بڑا مشکل کام ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی سڑک پہ نکل کر کے قوم، ملک اور پاکستان کی اپنی پارٹی پی ٹی آئی کی کوئی خدمت کریں گے. پھر ایک یو ٹرن کا نشان سامنے آ جائے گا اور پھر وہ یو ٹرن کر کے پنجاب میں اب عوامی رابطہ مہم چلانے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف آنے والے دنوں میں. جی ضرور چلائیں عوامی رابطہ مہم میں. ان کو پتہ لگ جائے گا کہ لوگ کتنا زیادہ ان کے ساتھ ہیں اور کس انداز میں ان کو ویلکم کرتے ہیں. وہ حق حاصل ہے. یہ رابطہ مہم اگر وہ چاہیں تو کے پی پی میں چلائیں، وہاں کے لوگ انہیں تلاش کر رہے ہیں بہت زیادہ. نہیں، آج وہ کے پی میں ہی تھے. ہاں تو کے پی کے لوگ ان کو تلاش کر رہے ہیں. وہ جائیں سارے علاقوں میں جا کر کے وہ جو 1 ارب پلانٹس لگانے کی بات کرے تو وہ کریں. جو ان کو جس بات کے لیے لوگوں نے ووٹ دیا تھا وہ اپنے بات سے، اپنے اس عمل سے بہت دور ہیں. صحیح ہے. شوکت بسر صاحب، بہت زیادہ نون لیگ خوفزدہ نہیں ہے، نہ آپ کی تحریک سے، نہ پیپلز پارٹی سے، نہ ہی وہ تحریک انصاف کی. کیا لائے عمل ہوگا؟ کیا فرق لے کے آئیں گے آپ پاکستان تحریک انصاف کی موومنٹ سے، جو کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی تحریک بڑی مؤثر ہوگی؟ نہال ہاشمی صاحب ہمارے بھائی ہیں. صرف میں ان سے کہوں گا خدا کو ہر چیز پسند ہے، تکبر اور غرور پسند نہیں ہے. آپ ان کا ذرا لہجہ ذرا ملاحظہ کیجئے گا. اور یہ پیر پگاڑا صاحب اللہ پاک ان کو جنت میں جگہ، انہوں نے بڑی اہم بات کہی تھی. انہوں نے کہا جب یہ میاں صاحبان کا پرانا وتیرہ ہے اور ان کے خلیفوں کا، جب یہ تھوڑا سا ان کو سکون ملتا ہے تو یہ گلے پڑتے ہیں، اور جب یہ پرابلم ہوتے ہیں تو پاؤں میں پڑتے ہیں. پوری قوم دیکھتی ہے. آپ کو یاد ہوگا ایک ہی دفعہ میاں صاحب قابو آئے تھے ایک ادارے کے، اور آپ نے دیکھا راتوں رات میاں صاحب نے معافی نامے بھی لکھ دیے، دستخط پاؤں ہاتھوں کے انگوٹھے بھی لگا لیے، معافی نامے لے کر جدہ چلے گئے. اب چونکہ جیسے وہ مریم بی بی کا ٹویٹ ہے، میں جو نہال ہاشمی صاحب کی بات کو سمجھ پایا ہوں، یا تو وہ اداروں کی طرف انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ ہمیں کسی بات کا خطرہ نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب اپوزیشن ایک ہوگی، اور جو بار بار میں اس پوائنٹ کی طرف آؤں گا، پہلے اپوزیشن اکیلی تھی، تحریک انصاف نکلی ہوئی تھی سڑکوں پر. انشاءاللہ پیپلز پارٹی پوری اپوزیشن کو سڑکوں پر لے کر آ رہی ہے. جلسے، جلوس، ریلیز ہوں گی. تو میرا یقین کہتا ہے کہ جب ہم نکلیں گے خلق خدا نکلے گی، اور خلق خدا بہت تنگ ہے. اگر تو نہال ہاشمی صاحب، چونکہ وہ پنجابی کہتے ہیں جنہاں دے گھر دانے انہوں نے کمڑے بھی سیاڑے، نہال ہاشمی صاحب ہمارے بھائی، ان کو باتیں آتی ہیں. ذرا آپ فواد چودھری صاحب، آپ لوگ جائیں گے؟ فواد چودھری صاحب تحریک انصاف جائے گی پیپلز پارٹی جس طرح سے دعوت دے رہی ہے تمام جماعتوں کو؟ آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ آپ کو بھی دعوت دی جائے گی. اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ابھی انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے نا بسرا صاحب نے، کہ یہ پاؤں پڑتے ہیں، گلے پڑتے ہیں، اور بالکل صحیح ہے. مریم نواز شریف صاحبہ کا بھی آپ ٹویٹ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کے اوپر کہ اسٹارم ہیز پاس اور اب ہم کھڑے ہو گئے ہیں اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. تو نہال ہاشمی صاحب تو خیر ہمارے کراچی کے ہیں، اور جیلم سے ایک جعلی ایڈریس دے کے تو وہ سینیٹر بنے ہیں. تو پی ایم ایل این کا جس طریقے سے ان کو تو جو ڈیفینڈ کرنا بنتا ہی ہے ان کو تو کرنا ہی چاہیے، کیونکہ جس طرح سے ان کو ایک پنجاب کی سیٹ کے اوپر کراچی کے آدمی کو جس طرح سے سینٹ میں بھیجا نواز شریف صاحب نے، تو ان پہ تو ذاتی مہربانی کی ہے، تو وہ تو ظاہر کریں گے. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ جو پی ایم ایل این کا اس وقت ایشو ہے کہ اس وقت کہتے ہیں جب تحریک چلتی ہے تو کہتے ہیں کہ پارلیمان میں آنا چاہیے، عدالتوں میں جانا چاہیے، اور جب آپ عدالتوں میں ہوتے ہیں تو کہتے ہیں نہیں تحریک چلا ہی نہیں سکتے. تو یا تو آپ جو ہے جب ادھر دھرنا ہو رہا تھا تو اس وقت آپ نے دیکھا تھا کہ پوری جو پارلیمانی پارٹی ہے پی ایم ایل این کی، ان کا حکومت نے آپ کے ساتھ ریکنسلیشن نہیں کی. حکومت نے آپ کو نہ تو مذاکرات کی دعوت دی اس وقت، نہ آپ کے ساتھ کوئی ریکنسلیشن کی حکومت نے. یہ تو آپ دباؤ تھا، جو یہاں پہ رکاوٹیں تھیں، حکومت کی حکمت عملی تھی، اس وجہ سے آپ لوگ باہر نہیں نکلے. نہیں، آپ کو یاد ہوگا حکومت نے تو جا کے آرمی چیف کی منتیں کی تھی کہ آرمی چیف جا کے ریکنسیلیشن کی بات کرے، اور آرمی چیف نے حکومت کی درخواست کے اوپر جا کے ریکنسیلیشن کی تھی. اور اس کے بعد جب انہوں نے یہ کہا نواز شریف صاحب نے کہ ہم نے تو آرمی چیف کو کہا ہی نہیں، اور اس کے بعد آئی ایس پی آر نے یہ جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا کہ حکومت کی ریکویسٹ کے اوپر ہم نے ریکنسیلیشن کی ہے. جی ہاشمی صاحب، آپ کا رد عمل جب مشکل میں ہوتے ہیں تو پاؤں پڑ جاتے ہیں، اور جس طرح بتا رہے ہیں فواد چودھری صاحب کی آرمی کو جا کے آپ نے کہا کہ ریکنسلیشن کریں، کوئی مدد کریں،
हाशमी साहब, आप अगर आप सुन पा रहे हैं तो आप रिस्पॉन्ड करेंगे इस पे। और लाइन कट गई, निहाल हाशमी साहब को आवाज नहीं जाएगी। निहाल हाशमी साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। शौकत बसर साहब, अच्छा सुने, अभी निहाल हाशमी साहब का राब्ता मुनक़ता नहीं हुआ, काट दिया गया है, क्योंकि जब आपके पास जवाब नहीं होता तो अगर हाशमी साहब होते तो मैक्सिमम ये करते, मुझे पीपल्स पार्टी को और पीटीआई को गालियां देनी शुरू कर देते। ये इनका पुराना वतीरा है नून लीग का। लेकिन हो सकता है आपकी लाइन दोबारा लग जाए, तो मैं आपको अर्ज करूं जो मैं बात आपको कर रहा था, हम अपोजिशन को जब इकट्ठे निकलेंगे तो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाहता हूं, आज नोट कर लीजिएगा कि इतना प्रेशर मोबिलाइज हो जाएगा इनके ऊपर कि ये इलेक्शन 2018 की बजाय 2017 में कराने पर मजबूर हो जाएंगे। तो यही हमारी स्ट्रेटेजी है कि हम उसके ऊपर जो प्रोटेस्ट होगा हमारे उसकी, क्योंकि रीजन क्या है, आप अर्ली इलेक्शन की तरफ नहीं, अर्ली इलेक्शन करवाना पड़ेगा, इनको कोई वे आउट नहीं है, क्योंकि जो खल्के खुदा जमीन पे है ना, वहां पर दुनिया बहुत तंग है। अभी आपका जो चैनल है बिल्कुल माल रोड के करीब, अगर लाहौर में आ जाए, जो इनका गढ़ है, वहां पर ये माल रोड हाइड पार्क बना हुआ है। आपके किसान, डॉक्टर्स, टीचर्स, नर्सेज, बल्कि आंखों से जो देख नहीं सकते बेचारे, सब सड़कों पर हैं। खल्के खुदा तंग है। एक ब्रेक लेनी है शौकत बसर साहब, हमें एक ब्रेक के बाद आपको यहीं से बात आपकी कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन, एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक। शौकत बसर साहब, अब अपनी बात मुकम्मल कर लें, फिर निहाल हाशमी साहब से इस पे रद्द-ए-अमल। भाई मैं आपको ये बात कर रहा था कि पहले पीटीआई जो थी वो अकेले निकले थे, अब हम कोशिश करेंगे कि तमाम जमातें इकट्ठी निकलें और इतना प्रेशर बिल्डअप हो जाए, क्योंकि अवामी इश्यूज बहुत ज़्यादा है। और सबसे बढ़कर आप देखें ना, जिस माशरे के अंदर इंसाफ मिलना ख़त्म हो जाए और सिर्फ जो ख़ानदान, शाही ख़ानदान है, जो उनके बच्चे बच्चियाँ हैं, उनके तक वो तमाम इदारे उनकी हिफाजत के लिए लग जाएं। अभी आप देखें ना, नैब का चेयरमैन जिस तरह उसने वो एक सेक्रेटरी बलूचिस्तान के साथ लूट मार में मसरूफ है, इतने अरबों रुपए उसने लूटे, और हमारे पाकिस्तान के अंदर ऐसा कानून बनाया कि उससे पैसे लेकर उसे बार्गेन कर रहे हैं। आपकी हुकूमत रही है 5 साल, आपने भी नैब कवानीन में कोई तरमीम नहीं की। हमें ये हाशमी साहब से हमारा राब्ता, वही नैब है जिसने डॉक्टर आसिम साहब, उनका कसूर सिर्फ ये है कि उनके नाम के साथ डॉक्टर आसिम शरीफ ने लिखा हुआ, और उनका तल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, वो हमें तो काबू किया हुआ इसी नैब ने। चले, आप ये कहते हैं हाशमी साहब ने लाइन खुद काट दी है, और हाशमी साहब दोबारा हमारे साथ लाइन पे आ गए। लाइन कटी थी, काटी नहीं गई थी। हाशमी साहब, जब आपकी से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ तो उस वक्त तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी दोनों जानिब से ये मौक़िफ़ सामने, ये नुक्ता नज़र सामने आया कि आप नून लीग जब मुश्किल में होती है तो पाँव पड़ती है। दोनों जानिब से ये इल्ज़ाम है कि आपने आर्मी चीफ को बीच में डाला मदद के लिए, जब आप धरने के दौरान जब ये एहतजाजी तहरीक चल रही थी आपके खिलाफ। मैं अपने फाजिल दोनों दोस्तों से क्या कह सकता हूँ, हम कभी अल्लाह के आगे झुकने के अलावा किसी के आगे नहीं झुकते। अगर हम मुसीबत में भी होते हैं तो अल्लाह के बाद अपने मुल्क के अवाम से रुजू करते हैं। हम एनआरओ नहीं करते हैं जनरल मुशर्रफ से, और हम इस बात का इंतजार भी नहीं करते हैं कि अंपायर उंगली उठाएगा। हमें अल्लाह के बाद अपने लोगों पे, और हम वो हमारी जमात जो है कायद आज़म की जमात है, तो हम इस पे हमारे जो बुनियादी उसूल है बड़े ठीक है, उसमें हम कभी कोई कंप्रोमाइज नहीं करते हैं। चौधरी साहब की जो पुरानी जमात थी जिससे अब ये ताज़े आए हैं, उनके कुछ इस तरह के प्रिंसिपल और इस तरह के मामला होंगे। हमारे अल्लाह के फजल से इस तरह के कोई मामला नहीं। सही है। तो अभी 27 आरिया करीब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी मूवमेंट लॉन्च करने जा रही है। तहरीक इंसाफ ने भी ऐलान कर दिया कि वो पंजाब के अंदर अब अवामी राब्ता मुहिम चलाएंगे। दोनों जमातें अगर मिल जाती हैं तो क्या नून लीग के लिए बड़ी मुश्किल पैदा नहीं होने जा रही? मैं आपको बताऊं, ये मुश्किलात पीपल्स पार्टी अपने लिए खुद पैदा करती है, और पीटीआई भी अपने लिए मुश्किलात पैदा करती है। ये दूसरों के लिए मुश्किलात पैदा नहीं कर सकते। उसकी वजह पाकिस्तान के लोग अब बाशऊर हैं, बालिग हैं, हर वक्त नारे, और ये जब बार बार करें इदारे इदारे इदारे, भाई इदारे को मजबूत करें। इदारे, एक ही इदारा है पाकिस्तान में जो हुकूमत की तब्दीली कर सकता है। ये भी एक ही इदारा है जो पाकिस्तान के हुक्मरानों को रास्ता दिखा सकता है, वो अवाम का इदारा और पार्लियामेंट है। अवाम का अदारा ये पार्लियामेंट, अवाम हमें मुस्तरद गालिबन सियासी इत्तेहाद भी बनने जा रहा है। आज जरदारी साहब ने मुलाकात की चौधरी शजात हुसैन साहब से भी। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ले आए तो हमें तब्दील कर सकते हैं जमहूरी तरीके से। वो तो मुमकिन नहीं है, गालिबन आपकी अक्सरियत है पार्लियामेंट के अंदर, इसमें कोई शक नहीं है। हम इदारों का एहतराम करते हैं और उसको इस्तेहकाम देना चाहते हैं और मजबूत करना चाहते हैं। आज मुलाकात हुई है आसिफ जरदारी साहब की चौधरी शजात हुसैन साहब से, और शौकत बसर साहब बता रहे हैं कि दीगर सियासी जमातों से भी राब्ते कर रहे हैं और सबसे मुलाकातें करेंगे जरदारी साहब। देखिए, हर पार्टी को हक हासिल है कि वो तमाम लोगों से राब्ता करे। मैं समझता हूँ कि आसिफ जरदारी साहब को अपनी पार्टी के भी उन लोगों से राब्ता करना चाहिए जो बेनजीर भुट्टो साहब के साथ थे, जो पार्टी के लिए
बेशबहा कुर्बानी दी, जो हकदार थे कराची के सदर बने, या जिन लोगों की ने जुल्फकार अली भुट्टो का साथ दिया, जो रोटी कपड़ा और मकान के साथ थे, सिर्फ ऐसे लोगों से नहीं मिलना चाहिए जिसके साथ सिर्फ फवायद किए जाए। तो मैं समझता हूँ आसिफ जरदारी तो आप कोई राब्ता करेंगे? पीपल्स पार्टी से अभी तक तो राब्ता नहीं किया हुकूमत ने, अब कोई राब्ता करेंगे? जरदारी साहब भी मुल्क में आ गए हैं, पीपल्स पार्टी ये सोच रही है कि जरदारी साहब के आने से उन्हें कामयाबी मिलेगी। पार्लियामेंट में हमारा उनके साथ हर वक्त राब्ता है, और एक ही मुल्क के हम शहरी हैं। वो अब हमसे कोई भी पाकिस्तान की बेहतरी के लिए कोई बात करेंगे, जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए करेंगे। नहीं, मैं 4 मुतालबात की बात कर रहा हूँ, पीपल्स पार्टी के बिलावल के जो 4 मुतालबात हैं उनकी बात कर रहा हूँ। उन मुतालबात भुट्टो साहब को जरा तारीख पढ़े अगर मेरे भाई शौकत बसरा, तो भुट्टो साहब खुद वजीर खारजा रहे हैं, और वो दूसरों को कहते हैं कि वजीर खारजा ना, नवाज शरीफ साहब खुद पाकिस्तान के वजीर खारजा, और बहुत अच्छी खारजा पॉलिसी वो चला रहे हैं। इसी तरह बाकी जो 3 पॉलिसीज है, वो पॉलिसीज वो अपने पास रखें, और उसको बेहतर तौर पे सिंध के अंदर उसको अगर अमल जामा कराएं। एक ऑलरेडी हमने जो पार्लियामेंट की सिक्योरिटी कमेटी है, हमने इनिशिएट कर दी है। अगर यानी आप 4 मुतालबात इन शॉर्ट नहीं मानने जा रहे, उन्हें आप एंटरटेन नहीं करने जा रहे। हम इनसे डिक्टेशन थोड़ी लेते हैं, हम इनसे डरते हैं या डिक्टेशन लेते हैं? हम डिक्टेशन अल्लाह के बाद जी बसर साहब लाए अमल क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का? हुकूमत तो बिल्कुल वाज़ेह कर दिया निहाल हाशमी साहब ने, वो बिल्कुल संजीदा नहीं ले रहे आपके 4 मुतालबात। पहले तो निहाल हाशमी मेरा भाई एडवोकेट भी है, इतनी कॉन्ट्राडिक्शन है उनकी अपनी गुफ्तगू में। वो कहते हैं जी एनआरओ, भाई एनआरओ पूरी कौम ने देखा कि समर अब्बास भी सोया हुआ था, मैं भी सोया था, पूरी कौम सो रही थी, जाग रहे थे तो परवेज मुशर्रफ जाग रहे थे, या कतरी या लबनानी या सऊदी शहजादे आए हुए थे पाकिस्तान में, जिन्होंने माहिदा लिखा, बाकायदा माहिदा मौजूद है, जिसको मियाँ साहब ने कहा नहीं जी वो 5 साल का था, बाद में 10। तो भाई वो तो निहाल हाशमी साहब आपके लीडर हैं, हम तो सूली चढ़ने वाले हैं, हम तो 14-14 साल जेल काटने वाले हैं, आप लोग तो फसली बटेरे हैं, दूध पीने वाले लोग हैं, खून देने वाले अपनी, ये बात ना किया करें। और दूसरी बात, समर लातों के बूत बातों से नहीं मानते, ये कभी भी इस बात पे नहीं आएंगे, इसलिए नहीं आएंगे, इनको पता है कि दिन दिहाड़े हमने डाका मारा है पनामा का, ये हमारे साथ राब्ता नहीं करेंगे। लेकिन हमें अल्लाह से उम्मीद है, देर नहीं है। अगर इन्होंने ठीक है, बहुत शुक्रिया शौकत बसरा साहब, निहाल हाशमी साहब और फवाद चौधरी साहब हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। नाजरीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आकर बात करेंगे। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की आज सालगिरह तो मनाई जा रही है, लेकिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी सारी जिंदगी की जमा पूंजी थी वो तालीम के लिए वक्फ कर दी, और उन्होंने तालीम की अहमियत पर अपनी जिंदगी में हर मौके पर जोर दिया। आज के कायद के पाकिस्तान में शोबा तालीम की क्या सूरत हाल है, इस पर बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। और अब कुछ बात हो जाए बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के योम विलादत से मुतल्लिक। आज कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सालगिरह तो इंतहाई जोश व खरोश से मनाई जा रही है, लेकिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी पूरी जिंदगी में तालीम की अहमियत पर जोर दिया। शऊर और तरक्की का रास्ता यकीनन तालीम से होकर गुजरता है, लेकिन वतन अजीज में तालीमी शोबा ज़बो हाली का शिकार नजर आता है। इसकी बुनियादी वजूहात में से यकीनन एक वजह हमारी हुकूमतों की तरजीहात हैं। रवां साल तालीम की सूरत हाल पर जारी होने वाली सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में शरह खानदगी तकरीबन 60% है। मोहतात अंदाजे के मुताबिक मुल्क की निस्फ आबादी खवातीन पर मुश्तमिल है, जबकि अफसोसनाक पहलू यह है कि कौमी सतह पर 15 साल से जायद उम्र की 2/3 खवातीन लिखना पढ़ना नहीं जानती। सन 2000 में सेनेगाल के दारुल हुकूमत में दुनिया के 164 ममालिक ने 2015 तक तमाम बच्चों को स्कूल में दाखिल करवाने के एलामिया पर दस्तखत किए, तो पाकिस्तान भी उन ममालिक में शामिल था। 16 साल बाद सूरत हाल यह है कि 5 से 9 साल यानी प्राइमरी लेवल के 60 लाख से जायद बच्चे आज भी स्कूल नहीं जाते, जबकि 5 से 16 साल की उम्र के 47% बच्चे स्कूल नहीं जाते। स्कूल ना जाने वाले मजमूई बच्चों में से 42.7% तलबा जबकि 52.3% तालिबात हैं। तनासुब के एतबार से स्कूल ना जाने वाले बच्चों की सबसे ज्यादा तादाद सूबा बलोचिस्तान में है, जहां 70% बच्चे स्कूल नहीं जाते। मुल्क के तालीमी इदारों में सहूलियात की सूरत हाल पर नजर डाली जाए तो इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल सामने आती है। सिर्फ प्राइमरी स्कूल पर ही नजर डाली जाए तो हालात ये हैं कि मुल्क के 33% प्राइमरी स्कूल 4 दीवारी से महरूम, 35% प्राइमरी स्कूलों में वॉशरूम नहीं, 37% प्राइमरी स्कूलों में पीने का साफ पानी तक मुयस्सर नहीं, 49% स्कूल आज भी बिजली से महरूम है। अगर महज सार्क ममालिक की शरह खानदगी पर नजर डाली जाए तो हैरान कुन तौर पर 8 ममालिक की इस फहरिस्त में पाकिस्तान का 7वां नंबर है। हमारे बाद सिर्फ
افغانستان ہے، مالدیپ میں شرح خواندگی 99.3%، سری لنکا میں 92.5%، انڈیا میں 72.1%، بھوٹان میں 65%، نیپال میں 64.7%، بنگلہ دیش میں 61.5%، جبکہ پاکستان میں 59.7% ہے، جبکہ افغانستان میں 38.2% ہے۔ اور بات کی جائے تو قائد اعظم محمد علی جناح نے جو ہے آزادی کی تحریک کے دوران بھی یہ اعلان کیا کہ مقامی حکومتوں کو، انہوں نے خطاب فرماتے ہوئے کہا کہ مقامی حکومتوں کو تعلیم عام ہو جانے میں سیاسی و معاشرتی خطرات نظر آ رہے ہیں۔ کیا آج بھی وہی خطرات ہیں کہ جس کی وجہ سے تعلیم ہمارے سیاستدانوں کی، ہمارے حکمرانوں کی ترجیح نہیں ہے؟ اس پر بات کرنے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق چیئرمین HEC اور ماہر تعلیم ڈاکٹر عطا الرحمان صاحب۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طرح آپ نے بات کی، قائد اعظم محمد علی جناح نے تحریک آزادی کے دوران یہ فرمایا تھا کہ مقامی حکومتوں کو تعلیم عام ہو جانے میں سیاسی و معاشرتی خطرات نظر آ رہے ہیں، کیا آج بھی وہی خطرات آپ دیکھ رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بالکل قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے مختلف تقاریر میں تعلیم پر زور دیا، اور انہوں نے خاص طور پہ کہا کہ جہاں تعلیم ہے وہاں روشنی ہے، اور جہاں تعلیم نہیں ہے وہ اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ اور انہوں نے اس کے بارے میں اپنے ایک وارننگ بھی دی تھی کہ اگر اس ملک کو آگے بڑھنا ہے، اور یہ سن 1943 میں اپریل میں جو انہوں نے آل انڈیا مسلم لیگ کے اندر جو خطاب کیا تھا، تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں اپنا گورننس کا نظام مناسب کرنا ہوگا، اور یہ ان کے ہاتھ کا لکھا ہوا ان کی ڈائری کا، یہ جو میں دکھا رہا ہوں بعد میں اس کو دکھا دیجیے گا، یہ ایک نوٹ ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں جہاں فیوڈل جو نظام ہے اس کے خلاف انہوں نے بات کی ہے، اور تقاریر میں بھی بات کی ہے کہ یہ جو ہے وکڈ ہے، اور یہ کبھی ملک پنپ نہیں سکتا جہاں پہ جاگیردارانہ نظام اتنا مضبوط ہو۔ اور انہوں نے صدارتی نظام حکومت کو، نظام جمہوریت کو پریفرنس دی، اور یہ ان کے ہاتھ کی ڈائری کی لکھی ہوئی میرے پاس نقل موجود ہے۔ بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو فیوڈل سسٹم جو ہے وہ تعلیم کو پنپنے نہیں دے رہا، کیونکہ جس قسم کے لوگ پارلیمنٹ میں الیکٹ ہو کے آ رہے ہیں وہ کبھی نہ آئیں اگر آپ کے ہاں تعلیم کا معیار اچھا ہو جائے، لوگوں میں شعور پیدا ہو جائے، وہ سمجھنے لگیں کہ یہ بہتر آدمی ہے، یہ نہیں ہے۔ ہمارا نظام ایسا ہے کہ پچھلی حکومت میں 200 پارلیمنٹیرینز ایسے تھے جن کی اپنی ڈگریاں جعلی تھیں، لیکن وہ پارلیمنٹ کے اندر آ گئے اور قانون سازی میں انوالو ہو گئے۔ تو 4-5 بڑے بڑے مسئلے ہیں ہمارے ہاں۔ سب سے پہلے تو ترجیح، جو آپ کے قومی منصوبے کے اندر تعلیم کو کیا ترجیح دی جاتی ہے۔ آپ اپنے بجٹ کا تقریباً 2.25% صرف GDP کا خرچ کرتے ہیں، جو دنیا کے اندر سب سے کم 9 کم ترین ممالک میں شامل ہوتا ہے۔ تو آپ خرچ ہی نہیں کر رہے تعلیم کی طرف، تو اس کی جو آپ نے بتایا کہ اسکولوں کی حالت یہ ہے اور کالجز کی حالت یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی ترجیحات میں تعلیم ہے ہی نہیں۔ بجٹ میں کٹوتی ہوتی ہے تو سب سے پہلے جو چھری چلتی ہے وہ تعلیم پہ چلتی ہے۔ جی دوسرا جو بڑا مسئلہ ہے وہ یہ گورننس سسٹم جو ہیں آپ کے، کہ آپ نے امیروں کے لیے اسکول اور غریبوں کے لیے اسکول، اور امیر جو ہیں وہ تو او لیول اے لیول کر کے اور اچھی فیس دے کے اچھی تعلیم حاصل کر لیتے ہیں، لیکن جو گورنمنٹ اسکولز ہیں ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، وہاں وہی صورتحال ہے۔ گورنمنٹ میں بھی ڈاکٹر صاحب زیادہ جو بری حالت ہے وہ پرائمری اسکول، جو کہ بنیادی تعلیم ہے، بنیادی تعلیم ہی بچوں کو صحیح نہیں ملے گی، بنیاد جب اچھی نہیں بنے گی تو آگے کی تعلیم کا بھی اللہ ہی ہے۔ جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ پرائمری ایجوکیشن کا برا حال ہے۔ کچھ پنجاب میں اور KPK میں قدرے بہتر ہے، لیکن سندھ میں اور بلوچستان میں تو بہت ہی حالت خراب ہے۔ اور تیسری وجہ جو مسئلہ ہے وہ کرپشن کا ہے، اور وہ لنکڈ ہے اس حالات سے کہ جو اسکول کے جو ٹیچرز اپوائنٹ کیے جا رہے ہیں وہ زیادہ تر سفارشی ہیں، ان کو بنیادی تعلیم سے آگہی نہیں ہے، لیکن وہ ٹیچرز بن کے آ جاتے ہیں، اور پھر وہ اسکولوں میں مہینے میں 1-2 دن آئے اور باقی جو ہے وہ اپنے زمینداروں کے لیے گھوسٹ اسکولز، اور وہ اسکول ہے ہی نہیں، وہاں پہ اسکول ہیں لیکن استبل ہیں، وہاں گدھے اور گھوڑے بھرے ہوئے ہیں۔ تو یہ تو حالت ہے آپ کے ہاں۔ اور جو چوتھا بڑا جو پرابلم ہے وہ امتحانی نظام کا ہے، کہ امتحان جو آپ لے رہے ہیں وہ صرف روٹ لرننگ کی بنیاد پہ، کہ آپ کچھ چیز زبانی یاد کر لیں اور اس کو ریپروڈیوس کر دیں، لیکن اس کی بنیادی پرنسپلز کو نہ سمجھ پائیں۔ تو یہ جو ہے یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اور آپ کے مختلف بورڈز بنا رکھے ہیں، 20 سے زیادہ بورڈز ہیں، ہر بورڈ کا الگ الگ لیول ہے ایگزامینیشن کا، اور امتحان جو آپ لے رہے ہیں کہ آپ کے ہاں BA اور MA کر لیتے ہیں، لیکن اگر ان کو اسکول لیول او لیول کا امتحان میں بٹھا دیا جائے تو بڑے مشکل سے پاس کر پائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب ایک اور بڑی ڈیبیٹ ہوئی پاکستان کے اندر کہ 18ویں آئینی ترمیم میں جب تعلیم کو ڈیوالو کیا گیا، صوبوں کو دیا گیا، کیا یہ شعبہ واقعی صوبوں کو جانا چاہیے تھا؟ یہ مرکزی سبجیکٹ نہیں ہونا چاہیے تھا؟
جی یہ جو ہے یہ ایکچولی یہ ایک غلط فہمی ہے کہ 18ویں ترمیم کے تحت صوبوں کو گیا. 18ویں ترمیم سے پہلے بھی جو اسکول اور کالجز تھے وہ پروونسز کے تحت ہی تھے اور ان کی حالت اتنی ہی خراب تھی جتنی آج ہے. اور ہائر ایجوکیشن جو ہے وہ فیڈرل تھا اور اس میں بھی اب کوشش کی گئی اور 2 صوبوں نے سندھ اور پنجاب نے اپنی HECs بنا لی اور ایک مذاق بنا ہوا ہے دنیا بھر میں کہ 3 ہائر ایجوکیشن کمیشنز کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہیں جبکہ دنیا بھر میں فیڈرل ہوتا ہے. یونیورسٹی جو ہیں وہ فیڈرل کنٹرول میں ہوتی ہیں کہ اس کو نیشنل پلاننگ کے ساتھ ایک تعلق ہوتا ہے. تو جب تک ہم یہ نہیں سمجھیں گے کہ آج کی دنیا علم کی دنیا ہے, وہی ممالک آگے بڑھ رہے ہیں جنہوں نے سمجھ لیا ہے کہ ان کی اصل قوت اس کی افرادی قوت ہے اور علم پر زور نہیں دیا. اس کی مثال میں سنگاپور کی دوں گا. چھوٹا سا ملک ہے, کراچی سے 1/4 آبادی ہے, لیکن پچھلے سال اس کی جو ایکسپورٹس تھیں وہ $518 ارب تھیں, جبکہ پاکستان کی ایکسپورٹ $23 ارب ہیں. یعنی کہ پاکستان کی ایکسپورٹ سے 25 گنا زیادہ ایک ایسے چھوٹے سے ملک کی جس کی صرف 50 لاکھ آبادی ہے اور جس کے پاس کوئی قدرتی وسائل نہیں ہیں. تو نالج اکانومی کا زمانہ ہے. ہماری جو ہائر ایجوکیشن ہے, ہائر ایجوکیشن کے معیار کو آپ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ عالمی سطح پر دیکھا جائے تو ٹاپ 100 میں بھی ہماری کوئی یونیورسٹی نہیں آتی ہے. جی جب میں چیئرمین HEC تھا 2002 سے لے کے 2008 تک, جب میں نے استعفیٰ دیا 2008 میں جب پچھلی حکومت نے اسکالرشپس روکی, تو ہماری 5 یونیورسٹی دنیا کی چوٹی کی 250, 300, 350 اور 400 یونیورسٹیز میں آ چکی تھیں, جس میں کراچی یونیورسٹی کا 223 نمبر تھا, نسٹ کا 250 نمبر تھا وغیرہ وغیرہ. لیکن اس کے بعد اب جو ہے سلائیڈ بیک جو ہوا, پچھلی حکومت نے جو سارے فنڈز روکے اور اس کو تباہ کرنے کی کوشش کی, تو آج واقعی ہماری ٹاپ 700 میں ایک بھی یونیورسٹیز نہیں ہیں. لیکن پھر بھی کچھ ترقی ہوئی اعلیٰ تعلیم میں. لیکن جب تک کہ ہم حکومتوں کی ترجیحات میں شامل ہو تعلیم, تو تب جا کے تعلیم کا شعبہ اور اکراس دا بورڈ ہمیں کرنا پڑے گا, اکراس دا بورڈ ہمیں امپروومنٹ کرنا پڑے گا. پرائمری سیکنڈری اسکول کیونکہ بنیاد وہاں بنتی ہے, پھر ٹیکنیکل ایجوکیشن, پھر کالجز اور پھر یونیورسٹیز. جب تک کہ پورے کو ہم ایک ساتھ نہیں دیکھیں گے اور ریفارم نہیں کریں گے تب تک آگے. بہت شکریہ ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. اور یہی کہنا ہے ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب کا بھی کہ ترجیحات بدلنا ہوں گی, تعلیم کو ترجیحات میں اپنی شامل کرنا ہوگا, اولین ترجیح دینا ہوگی, تب جا کے ملک کی ترقی جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی. آج کے شو میں اتنا ہی. ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہمارا ٹویٹر ہینڈل @SamarAbbas. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.